پیش کر رہا ہوں کلام حمد بھی ہے نعت بھی ہے آئیے مل کر حسبی ربی جللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ حسبی ربی جللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے سے آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ تیرے صدقے سے آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا سے اس نے کہا ہر نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا سم سے نبی بھی جگل گیا آقا سے اس نے یہ کہا ہر نبی بتلاؤ ذرا میری سبحان اللہ بولنے والی بات آئی دیکھتے ہیں یہ دوری تمہیں سبحان اللہ کہنے سے روک تو نہیں دیتی یہ تو حقیقی ہے کہ طاہر قادری تک تمہاری آواز نہیں پہنچے گی لیکن مدینے والے تک پہنچ رہی ہے اب دیکھتے ہیں کون ہاتھوں کو اٹھا کر کہتا ہے سبحان اللہ آپ نے بھی کہنا ہے آقا کا فرمان ہوا آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے کم کر بولا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جللہ فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چپ کے پڑھتی تھی بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا کیا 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 الہ الا اللہ حسبی ربی جللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ سے لا الہ الا اللہ یہ والا شعر میں چاہتا ہوں ہر بندہ ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے پڑھے گا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ کہہ دو سبحان اللہ وہ جو بلال حبشی ہے وہ جو بلال حبشی ہے
کا پیارا ہے دنیا کے گھر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پاتھر پھر بھی زبان پر جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی قلبی جللہ بے قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میرا آقا سارے جہاں دین منا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. اور چونکہ خواجہ صاحب کی چھٹی شریف کی رات گزری ہے ہم تو ابھی تک اسی ماحول میں ہیں, شعر پڑھ رہا ہوں. آئے ہائے بولو نا سبحان اللہ. میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑے شان بڑے چاہے غوثِ اعظم ہو یا کے داتا حجویری میرے نبی کے غلاموں کا رتبہ بڑا ہے شان بڑے چاہے غوثِ اعظم ہو یا کے داتا حجویری. اب دیکھتے کون سا بندہ ہاتھ اٹھا کر کہتا ہے لا الہ الا اللہ. یاد نہیں تمہیں وہ منظر کہ خواجہ نے جب خود چل کر یاد نہیں تمہیں وہ منظر یاد تمہیں وہ منظر یاد نہیں تمہیں وہ منظر خواجہ نے جب خود چل کر نوے لاکھ کو پڑھوایا لا الہ الا اللہ حسبی قلبی جللہ بے قلبی خیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میرا آقا سارے جہاں کو دین میں